نسل کے پیچھے مت پڑو. جی جی. کبوتر اس کا جو پر دیکھنا ہے, جھور دیکھنا ہے, ہڈی دیکھنا ہے, آنکھ بھی دیکھنا ہے. جی جی. پھر اڑا کے بھی ان چیزوں کو دیکھ کے پھر اڑا کے پھر آپ کو سمجھ آئے گا کبوتر. سمجھ آئے گا. اور ماشاء اللہ گرمی میں بہت اچھا ہو رہا ہے اس کے پتے. بہت جی دوستو, استاد کے ہم لوگ آپ کو پہلے اڑان والے کبوتر دکھائے تھے, تو ابھی جوڑوں والے دکھا رہے ہیں. جو بریڈنگ سیٹ اپ ہے وہ دکھا رہے ہیں, تو جہاں جو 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 جوڑے ہیں ان کا شوق بھی کرائیں گے. جی استاد جی, یہ کے حوالے سے بتا دیں. ماشاء اللہ سیالکوتی نایاب چیز آپ دکھا رہے ہیں ہمیں. یہ سیالکوتی ویشی کبوتر, ویشی کبوتر ماشاء اللہ پرانے نسلوں میں. میں تو بولتا ہوں ان کبوتروں سے جو یعنی میرا رائے ہے جی, جو بتیرا چھت والے یہ جو بنے ہوئے چوہا جی جی, سب ان کبوتروں سے بنے, ان کبوتروں سے بنے ماشاء اللہ. ان کا رزق بھی بہت اچھا دے رہا ہے. یہ ویشی کبوتر ہوتا ہے, یہ ویشی کبوتروں کا شوق کرے دوستو. اس کو نام دیا ہم لوگ شیرو. شیرو یہ بہت اڑا ہوا ہے, پھر ہم اس کو جوڑوں میں ڈالا, خود اڑا ہوا ہے پھر جوڑوں میں ڈالا ہوا ہے. ماشاء اللہ. اس کے بچے بھی ابھی ٹورنامنٹ میں گرمی میں اڑا رہے ہیں ماشاء اللہ. پر تو کٹا ہوا ہے, جوڑوں میں استاد جی اکثر وہ کبوتر آتے ہیں جو گرمی میں اڑتے ہیں شام. بالکل بالکل. پھر وہ سیدھا جوڑوں میں بھی چلے جاتے ہیں نا, پھر آدمی کا بھی تسلی ہوتا ہے کہ یہ ہمارا اڑا ہوا کبوتر ہے. یہ بھی ہمارا بارود کبوتر ہے. بارود کبوتر یہ شرمیلوں میں آتا ہے. جو کالے بچے نہیں دیکھا ہو اس کا پتے ہیں ان کے. ماشاء اللہ. یہ ٹورنامنٹ میں اس کا ایک پتا بھی اڑا تھا ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. چوک کرے دوستوں ماشاء اللہ. کبوتروں میں دیکھے کچھ خود بھی دیکھا کریں کہ استاد دکھا رہے ہیں پر وغیرہ تاکہ اندازہ ہو کس پروں کے کبوتر ہیں. ماشاء اللہ. بول رہا تھا ہر بھائی ان کو ہم سفید تار والے بولتے ہیں گولڈن میں, لیکن پھر بھی ہم مینٹین کیا ہوا ہے. یہ بھی ماشاء اللہ بہت اڑی ہوئی ہے ماشاء اللہ. شوق کرے دوستو. اس میں کچھ اور پر ڈال کے پھر واپس لایا ماشاء اللہ. شوق کرے ماشاء اللہ. یہ جو ہے جو گلوے دیکھ رہا ہے ابھی اسی جوڑے کا پتی پتا ہے. جی جی. ان سے گلوے نکلتے ہیں. جی جی ماشاء اللہ. شوق کرے دوستو. کتی ہوئی یہ پرانے نسل ہے ہمارے پاس, بہت پرانے نسل. یہ ایک بس کر یہ مادی ہے, یہ نر ہے اس کا ماشاء اللہ. اس کا پتی پتا ہم کات کے جوڑوں میں ڈالتے ہیں ماشاء اللہ. شوق کرے دوستو. ان کے جتنے پٹا پٹے ایسا دے آپ جوڑوں میں ڈالتے ہیں. یہ بھی آگے ان سے. جی جی. یہ بھی ان سے بنے. یہ بھی پتا اس کا گئے گرمی میں ماشاء اللہ بہت اچھا ہو رہا ہے ماشاء اللہ. شوق کرے دوستو. نایاب کبوتروں کا شوق دکھا رہے ہیں آپ لوگ کو. Thank you.
یہ بھی شرمیلوں میں آتا ہے جی جی یہ ہم روک لیا اس کا یہ ہمارا بیسٹ کبوتر ہے یہ بھی بہت ہو رہا ہوا ہے وہاں پر ماشاءاللہ یہ ہم نہیں بولا تھا تم کو ایک جو کبوتر ہے لائٹیں بند کیا گرمی میں رات کو آ کے اس کا بائٹ ماشاءاللہ یہ وہ زیرے کا نر نہیں اس کا پتا ہے ماشاءاللہ شوق کرے دوستو جو گرمیوں میں اڑے ہوئے کبوتر ہیں جو شام تک چلے گئے ان کا شوق دکھا رہے ہیں یہ اس کا مادی ہے یہ بھی گھر کا پتی ہے جی جی یہ بھی جو اس کا ہم بولتا ہے دادی ہو رہی ہے بازی میں نہیں سات بج کے پچاس دو منٹ میں بیٹھی ہے یہ اس کا یہ بھی شرمیلوں میں آتی ہے ماشاء اللہ زبردست ہو گیا ماشاء اللہ یہ اس مادی کا باپ یہ جو مادی چورا نہیں یہ باپ ہے اس کا ماشاء اللہ شو زبردست ہو گیا شوکر ہے دوستو ماشاء اللہ چپلا دیکھے ماشاء اللہ پنجے دیکھے تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے اچھے کبوتروں کی شوق کریں وہ نیلا یہ بھی انہیں مس ہے جو لاکے نہیں یہ انہیں مس ہے اس کو بھی عرب بھائی ہم اڑا کے پھر جوڑوں میں ڈالا ہے پہلے اڑا کے پھر جوڑوں میں لے آیا شوق کرے دوستو ماشاء اللہ یہ نر دیا ہوا اس کا گولڈن جو ہم لوگ سفید تار والا بولتے ہیں شوق کرے دوستو ماشاء اللہ یہ بھی شرمیلوں میں سے یہ بھی شرمیلوں میں سے بنے ہوئے سر جی اصل شرمیلا یہ اصل شرمیلا شوق کرے جوڑے کبوتر کا دکھانا مقصد یہ ہے کہ تاکہ کوئی سیکھنے کے لیے جو نئے نئے شوقین ہیں دیکھیں تاکہ ان کو اچھے کبوتروں کے پرکھ بھی ہو وہ اچھے کبوتر اپنے لیے نکال دے ماں تارا یہ بھی شرمیلی مادی ہے سر جی آپ کا زیادہ فوکس شرمیلوں میں بھی زیادہ ہے شرمیلے اللہ عرب بھائی پورا لیکن یہ کبوتر ہم کے اوپر فوکس کی ماشاء اللہ رزلٹ بہت اچھے دیتے ہیں رزلٹ ہے تو ادھر ہے نا واپسی بہت اچھا ہے ان کا واپسی ماشاء اللہ بہت برداشت بھی بہت ہے یعنی اوپر سے آتے پھر اتنا تب یعنی آدمی کو بھی پریشان نہیں کرتا اتنا زیادہ سنبھالنے میں تکلیف نہیں ہوتا بالکل بالکل خود کو اتنا مار کے نہیں آتے ہیں ماشاء اللہ شوق کریں یہ بھی ہمارا وہی ہے ڈبل حدید جو بولتے ہیں ہم لوگوں کو ماشاء اللہ شوق کریں کبوتر ماشاء اللہ بہت ہے اگر سب دکھائیں تو پورا دن نکل جائے گا لیکن بس مختصر کرتے ہیں کہ اچھے اچھے کبوتر آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں ٹھیک ہے نا ماشاء اللہ سارے ہی اچھے ہیں لیکن ساتھ ہی کچھ من پسند کبوتر آپ کو زیادہ دکھا رہے ہیں جی یہ تو 70% اڑ کے آئے ہوئے اڑ کے آئے ہوئے کبوتر ہیں سارے ماشاء اللہ ہاں
فيروزپوري مدينه هي بھی وہی ہے جبل علی ما شاء الله شوق کرے یہ ایک بار میں نے اس محمد غلوم نہیں ان کے یہاں ان کے پاس ان کے پاس وہ بھی ابھی کے محمد غلوم کے چت میں بھی ہے ماشاءاللہ انہوں نے کہا تھا کہ اپ سے بالکل جبل علی شوق کرے ماشاءاللہ یہ بھی بلوچوں کا یار اور دھوکر کا فقیر گل فقیر گل کا بھی شوق کریں دوستو देखो आरव भाई भी कितना माशाल्लाह पतले पंजे इनका देखो देखो फिर ये कबूतर किस तरह नहीं हो रहेगा वही ना देखो पंजे कितना लंबे और पतले हैं माशाल्लाह ये भी माशाल्लाह रिजल्ट है जी कबूतरों में हमारा जो फिरोजपुरी है सर ये फिरोजपुरियों के हवाले से क्या कहना चाहते हैं मैं बोलता हूं जिसके छत में ये कबूतर नहीं होएगा वो कबूतर बाजी नहीं कर नहीं कर सकता यार एक नंबर बात ये कबूतर बहुत अच्छे इनको हम फकीर गुलों में डाल के फिर बनाया बनाया वाला ठीक है फिरोजपुरी माशाल्लाह खुद लाजवाब कबूतर होते हैं बहुत लाजवाब कबूतर एक नंबर के कबूतर माशाल्लाह इसमें से भी सिलेटा भी निकालता है हां फिर उस पूरे में से ये दोस्तों उस्ताद के ये ब्रीडर कबूतर थे आप लोगों को दिखा रहे थे उससे पहले आप लोगों को उड़ान वाले कबूतर दिखाए थे तो दोस्तों अक्सर जी क्या जाते जाते क्या कहना चाहते हैं अपने मैं देखने वालों को मैं बोलता हूं देखने वालों को तो नस्ल के पीछे मत पड़ो जी जी कबूतर उसका जो पर देखना है जोर देखना है हड्डी देखना है आंख भी देखना है फिर उड़ा के भी इन इन चीजों को देख के फिर उड़ा के फिर आप को समझ आएगा कबूतर कबूतर समझ आएगा और क्योंकि क्योंकि लोग बोलते हैं ब्लड अच्छे ब्लड अच्छे पता चलता है कब जब ही आप कबूतर को उड़ाएगा फिर आपको समझ आएगा कि ये ब्लड अच्छा है कि अच्छा नहीं, नहीं है हाँ। क्योंकि आप ब्लड कैसा चेक करेगा आप तो खून नहीं निकाल सकते चेक करेंगे बेहतरीन नहीं है मैदान में जब भी जाएगा जी जी और आएगा उसको फिर आपको पता चलेगा कि ये ब्लड बाकी चीजें आप देखना है पर हड्डी जोर आंख कबूतर का पंजे कबूतर का ये सारे चीज अच्छे फिर आप उसको और आएगा और गया उसको फिर पता चलेगा आपका इसका ब्लड अच्छा है कि नहीं है बस ये बेस्ट बात है साजी ये तो एक अच्छा मैसेज है सबके और दूसरी बात कोई भी हम नया शौकीन का एक मैसेज वो जरूरी मैसेज है लाजवा कोई नस्ल के पीछे नहीं पड़ो सारे कबूतर जो हम चीजें बताया इनमें अगर इसमें यही चीज होएगा वो अच्छा कबूतर है वो अच्छे कबूतर है चाहे तेदी शर्मिला फकीर गोल ये सब नाम है नाम है हां नाम के पीछे मत जाओ कबूतर का मियार देखो अच्छा मियार का कबूतर अच्छा मियार का कबूतर देखो फिर उड़ाओ फिर आपको पता समझ आएगा बेहतरीन बात साहब जी जी दोस्तों ये उस्ताद का मैसेज था तो जाहिर है फॉलो तो करो लाजम फिर आपको एक अच्छे कबूतर भी बनाने के लिए भी सब यानी जब आप उड़ाओगे तो अच्छा कबूतर भी बनेंगे आपके पास बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही ठीक है जी जाते जाते बस दोस्तों यही कहेंगे कि उस्ताद का बहुत बहुत शुक्रिया आपने कीमती वक्त निकाला हमारे लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर ज़रूर करें अस्सलाम वालेकुम